वेलकम बैक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप गजा अमन सरबराही इजलास में शिरकत के लिए मिस्र पहुंच गए। वजीर आजम शहबाज शरीफ से भी उनकी मुलाकात हुई, गर्मजोशी से मुसाफिहा किया। दोनों रहनुमाओं ने खुशगवार जुमलों का तबादला भी किया। अमरीकी सदर ने सरबराही इजलास में शरीक दीगर ममालिक के रहनुमाओं से भी मुलाकात की। इजलास में गजा अमन मनसूबे पर दस्तखत किए जाएंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और मिस्र के रहनुमा अब्दुल फताह अल सीसी गजा अमन कॉन्फ्रेंस की मुश्तरका मेज़बानी करेंगे, जिसमें दुनिया के 20 से ज़ायद रहनुमाओं की शिरकत मुतवक्के है। इस कॉन्फ्रेंस का मकसद गजा की पट्टी में जंग का खात्मा करना, मशरिक़ वस्ता में अमन और इस्तेहकाम के हुसूल की कोशिशों को मजबूत बनाना और इलाकाई सलामती और इस्तेहकाम के एक नए दौर का आगाज़ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मिस्र के शहर शर्म अल शेख में जारी अमन सरबराह इजलास के मौके पर आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें की, जिनमें इलाकाई अमन, फ़लस्तीन की सूरत हाल और बाहमी तावन के उमूर ज़ेर बहस आए। वज़ीर-ए-आज़म ने आज़रबाईजान के सदर से मुलाकात की, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने गजा में जंग बंदी पर इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म ने उर्दन के फरमा रवां शाह अब्दुल्ला, बहरीन के शाह हमद बिन ईसा और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से भी मुलाकातें की, जिसमें खित्ते में अमन और इस्तेहकाम, इंसानी बहरान से निमटने पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तान फ़लस्तीन की सिफारती और इखलाकी मदद जारी रखेगा। आलमी बरादरी को फ़लस्तीनी अवाम के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मज़ीद मौसर किरदार अदा करना होगा। इजलास के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म ने इंडोनेशिया के सदर, जर्मनी के चांसलर, स्पेन के वज़ीर-ए-आज़म और इटली के वज़ीर-ए-आज़म से भी मुलाकातें की। अमरीकी सदर के इसराइली पार्लियामेंट से खिताब के दौरान हंगामा, ईरान में शोर शराबा और नारेबाजी, फ़लस्तीन की हिमायत में इसराइली रुकन पार्लियामेंट का एहतजाज। 2 अरकान असम्बली ने अमरीकी सदर की तकरीर के दौरान इसराइली पॉलिसियों के खिलाफ और फ़लस्तीन के हक़ में नारे लगाए। अरकान असम्बली के नारों से असम्बली गूंज उठी, असम्बली सेशन को हिला कर रख दिया, जिस पर अमरीकी सदर को अपनी तकरीर रोकनी पड़ी। एहतजाज करने वाले रुकन को सिक्योरिटी एहलकारों ने ऐवान से बाहर निकाल दिया। गजा अमन मुआहिदे के तहत फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास ने 20 इजरायली यरग़मालियों को रिहा कर दिया। अरब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हमास ने आज मरहलावार तमाम 20 इजरायली यरग़माली रिहा किए। पहले मरहले में 7 और दूसरे मरहले में 13 यरग़मालियों को रिहा किया गया। इजरायली मीडिया के मुताबिक हमास आज 28 यरग़मालियों की लाशों को भी इसराइल के सुपुर्द करेगा। इजरायली कैद से रिहाई पाने वाले 2000 फ़लस्तीनी गजा पहुंच गए। अहले खाना खुशी से निहाल फ़लस्तीनी कैदियों को जनूबी गजा के अल नसर अस्पताल में लाया गया, जहाँ उन्हें तिब्बी इमदाद दी जा रही है। पर्ची से वज़ीर आला नहीं बना, मेहनत करके यहाँ पहुँचा हूँ। मैं सबसे पहले पाकिस्तानी, फिर पख्तून और कबायली हूँ। नाम के साथ जरदारियाँ भुट्टो लगने से कोई लीडर नहीं बन जाता। कायदे अवान मुंतखब होने के बाद सुहेल आफरीदी ने KP असम्बली के इजलास से इजहार ख्याल करते हुए कहा कि मैं बानी PTI का मशकूर हूँ कि उन्होंने एक अदना से वर्कर को, जिसका ना भाई, ना बाप और ना ही चचा सियासत में है, उसे इस ओहदे के लिए मुंतखब किया। मैं सबसे पहले पाकिस्तानी, फिर पख्तून और कबायली हूँ। नाम के साथ जरदारियाँ भुट्टो लगने से कोई नहीं बन जाता। सुहेल आफरीदी ने कहा कि अवाम की बदौलत ही रियासत कायम रहती है। इस अवाम ने 8 फरवरी को पूरे पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ PTI को वोट दिया था। बदकिस्मती से 8 फरवरी को धांधली की गई। लीडर की जानिब से जो भी हिदायत आई, पहले की तरह फ्रंट से लीड करूंगा। आपको मालूम है कि मैं एहतजाजी सियासत का चैंपियन हूँ। ऐलान करता हूँ, बानी की बगैर मुशावरत जेल तब्दील की गई तो पूरा पाकिस्तान जैम कर देंगे। बदकिस्मती से यस बॉस ना कहने के बाद लंदन प्लान के मुताबिक मेरे लीडर की जमहूरी हुकूमत को गिराया गया। 9 मंतखब वज़ीर आला KP से हलफ लेने के लिए PTI ने चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को ख़त लिख दिया। स्पीकर असम्बली और अरकान ने चीफ जस्टिस को ख़त लिखा, जिसके मतन के मुताबिक अली अमीन गंडापुर के इस्तीफ़े के बाद सुहेल आफरीदी 90 वोट लेकर वज़ीर आला बने हैं। असम्बली इजलास के दौरान अपोजिशन लीडर ने एतराज़ उठाया, अली अमीन गंडापुर का इस्तीफ़ा गवर्नर की जानिब से मंजूर नहीं हुआ है। नए वज़ीर आला के लिए इंतखाब नहीं हो सका। गवर्नर पख्तूनख्वा हलफ लेने के लिए मौजूद नहीं। ख़त में कहा गया, नए वज़ीर आला से हलफ लेना इंतहाई अहम है। दरख्वास्त की जाती है स्पीकर या किसी और को नामजद करके नए वज़ीर आला से हलफ लिया जाए। स्पीकर पख्तूनख्वा असम्बली ने हलफ के लिए गवर्नर को भी समरी भिजवा दी। हुकूमती वफ्द की अमीर JUI इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश का आमद। मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की। खैबर पख्तूनख्वा की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। खैबर पख्तूनख्वा सूबाई असम्बली में वज़ीर आला का इंतखाब एक गैर आइनी अमल है, जिसे कबूल नहीं किया जा सकता। सूबाई असम्बली के हिज़्ब इख्तलाफ की तमाम जमातें वज़ीर आला के इंतखाब के इस अमल को मुस्तरद करती हैं। अदालती रवैयों को इख्तियार करते हुए कानूनी और आइनी पहलुओं से सूरत हाल का जायज़ा लिया जाएगा। हिज़्ब इख्तलाफ बाकायदा अपने वकला पैनल के जरिए इस सिलसिले में अदालत को दरख्वास्त। 9 मंतखब वज़ीर आला की हलफ बर्दारी का मामला लटक गया। PTI को पेशावर हाई कोर्ट से रिलीफ ना मिल सका। अदालत ने हलफ बर्दारी के लिए किसी को नामजद करने की दरख्वास्त पर समाअत करते हुए कल तक गवर्नर पख्तूनख्वा की राय मांग ली।
چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ اگر اس درخواست پر بغیر گورنر کے جواب کے فیصلہ کیا تو ایک اور پٹیشن ہمارے خلاف آ جائے گی۔ گورنر سیکریٹریٹ سے کنفرم کر لیں کیا علی امین گنڈاپور کا استعفیٰ موصول ہوا ہے یا نہیں، اس بارے میں کل عدالت کو آگاہ کیا جائے۔ عدالت نے پوچھا، پی ٹی آئی کے جنرل سیکریٹری بیرسٹر سلمان اکرم مہاجن نے کہا گورنر پختونخوا نہ استعفیٰ منظور کر رہے ہیں اور نہ ہی پشاور میں موجود ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس وقت تک وزیر اعلیٰ پختونخوا کے ارکان رہیں گے؟ درخواست ہے عدالت آج یا جب مناسب سمجھے حلف لینے کے لیے کسی کو نامزد کرے۔ گزشتہ 5 گھنٹوں سے پختونخوا میں کوئی حکومت نہیں ہے۔ جب وزیر اعلیٰ نے استعفیٰ دے دیا تو کابینہ خود بخود تحلیل ہو گئی ہے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کی درخواست کی سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ کے دفاع میں افغان جارحیت میں شہید ہونے والے 12 شہداء کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق شہداء نے 11 اور 12 کو وطن کا دفاع کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ شہداء کی نماز جنازہ چکلالہ گیریجن راولپنڈی میں ادا کی گئی، جس میں آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے بھی شرکت کی۔ اس کے علاوہ وفاقی وزراء، گورنر خیبر پختونخوا، سول اور عسکری حکام اور عوام کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ پاکستان کے عوام ان بہادر سپوتوں کے قرضدار ہیں۔ بہادر سپوتوں نے افغان طالبان کی جارحیت کے مقابلے میں جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ مسلح افواج کسی بھی جارحیت یا سازش کو ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا ہے پاکستان نے فیصلہ کیا ہے جہاں سے دہشت گردی ہوگی اس کمی گاہ کو تباہ کیا جائے گا۔ افغانستان میں جس جگہ دہشت گرد ٹریننگ اور اسلحہ حاصل کرتے تھے ان کمی گاہوں کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ ٹریننگ حاصل نہیں کی جائے گی اور نہ ہی پاکستان میں داخل ہو سکیں گے، تاہم اگر کوئی کمی گاہ بچ گئی ہے تو اس کو بھی تباہ کیا جائے گا۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ پاکستان کی حکومت اور افواج نے فیصلہ کیا ہے جہاں سے دہشت گردی ہوگی وہاں کارروائی کی جائے گی۔ یہ وارننگ 3 ہفتے قبل حملے کے لیے دی گئی تھی۔ کہا گیا کہ اب آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ دہشت گردوں کے ساتھ کھڑے ہیں یا پاکستان کے ساتھ۔ اس کے بعد فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ اب اگر دراندازی ہوئی تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا، پھر انہوں نے حرکت کی تو اس کا جواب بھرپور انداز میں دیا جائے گا۔ پاکستان ترکی اور آذربائیجان کے ساتھ اپنے تعلقات کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی ترکی اور آذربائیجان کے پارلیمانوں کے اسپیکرز سے ملاقات۔ صدر مملکت نے اسپیکرز کو تیسری سہ فریقی اسپیکر کانفرنس کے کامیاب انعقاد پر مبارکباد دی۔ صاحبہ غفار ووا نے آذربائیجان کی قیادت کی جانب سے نیک خواہشات اور خیر سگالی کا پیغام پہنچایا۔ چیئرپرسن ملی مجلس کی پاکستانی پارلیمنٹیرینز کو باکو کے دورے کی دعوت دی۔ آصف علی زرداری نے کہا کہ پاکستان کے خصوصی اقتصادی زونز میں ترکی کی دلچسپی خوشائند ہے۔ جلد ایک زون کا نام صدر رجب طیب اردوان اسپیشل انڈسٹریل زون رکھا جائے گا۔ خبر آپ کو دیں گے کراچی میں ایکسائز نارکوٹکس کنٹرول کی ناظم آباد میں بڑی کارروائی، آئس کی بڑی کھیپ پکڑی گئی۔ اینٹی نارکوٹک فورس کی گڈاپ ٹاؤن میں بھی کارروائی، 150 کلو گرام چرس برآمد کر لی۔ مزید کا تفصیلات اپنے نمائندے ذیشان ملک سے جانتے ہیں۔ ذیشان، کارروائیوں سے متعلق مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، ایکسائز اینڈ نارکوٹکس کنٹرول ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ایک بڑی کارروائی جو ہے وہ آج عمل میں لائی گئی ہے۔ ایکسائز اینڈ نارکوٹکس کنٹرول کی ٹیم نے ناظم آباد کے علاقے میں کارروائی کرتے ہوئے 1 من سے زائد جو آئس ہے وہ برآمد کر لیا اور ملزم کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ آج اس پر ایک پریس کانفرنس متوقع تھی، تاہم جو نئے ڈی جی ہیں جنہوں نے چارج لینا تھا ان کے چارج لینے کی وجہ سے جو آج کی پریس کانفرنس ہے اس کو ملتوی کر دیا گیا تھا۔ تاہم این ٹی این نیوز کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ انہوں نے اندر کی خبر جو ہے وہ اپنے شہریوں تک پہنچانے کے لیے تقدی کی اور یہ خبر نکال لائے ہیں کہ ایک بڑی کارروائی کے دوران 1 من سے زائد جو آئس تھی اسکول کالجز کے بچوں کو جو فروخت کیا جانا تھا، تاہم اس کو ملزم کو گرفتار کر لیا ہے اور اس سے مزید تفتیش جاری ہے۔ جبکہ دوسری جانب اینٹی نارکوٹکس فورس نے جو ہے گڈاپ ٹاؤن میں ریسٹورنٹ کے قریب کھڑے ایک ٹرک میں کارروائی کرتے ہوئے جو ہے وہ 150 کلو جو چرس ہے وہ برآمد کی ہے۔ ٹرک جو ہے وہاں پر پارک تھا، پارکنگ میں ایم ایف نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کی ہے۔ روئی کے گٹھوں میں موجود 150 کلو چرس جو ہے وہ برآمد کر کے ایک ملزم کو گرفتار کر کے اس سے مزید تفتیش جاری ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا ذیشان اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ بھارت کی جیلوں سے 8 سال بعد رہا ہونے والے 50 پاکستانی ماہی گیر کراچی پہنچ گئے۔ کراچی پہنچنے پر ماہی گیروں کا شاندار استقبال، لواحقین نے فیصل ایدھی کا شکریہ ادا کیا۔ تفصیلات عارف حبیب کی رپورٹ۔ بھارت کی جیلوں سے 8 سال بعد رہا ہونے والے 50 ماہی گیر کراچی پہنچ گئے۔ ترجمان
ترجمان کوسٹل میڈیا سینٹر ابراہیم حیدری کمال شاہ کے مطابق ماہی گیروں کو وہاں کا بارڈر کے راستے لاہور سے عیدی سینٹر کراچی منتقل کیا گیا۔ کراچی پہنچنے پر ماہی گیروں کا شاندار استقبال کیا گیا۔ عیدی انتظامیہ اور لواحقین کی بڑی تعداد استقبال کے لیے موجود تھی۔ لواحقین نے فیصل عیدی کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ان کی کوششوں سے ماہی گیر عزت کے ساتھ وطن واپس آئے۔ فیصل عیدی کی ٹیم کی جانب سے رہا ہونے والے ماہی گیروں کو نقد رقم دی گئی۔ اپنے پیاروں کو دیکھ کر ماہی گیر جذبات پر قابو نہ رکھ سکے، خوشی کے آنسو نمایاں نظر آئے۔ ضروری کارروائی کے بعد ماہی گیروں کو بدین، سجاول، ٹھٹا اور کراچی کے مختلف علاقوں کو روانہ کر دیا گیا۔ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔